السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا دوست زین العابدین اور آپ دیکھ رہے ہیں زین العابدین ٹی وی۔ تو دوستو، آج میں بہت دنوں بعد یعنی کہ یوٹیوب کے چینل پر آیا ہوں، تو یہاں پہ لیکن مجھے افسوس ہے کہ میرے جو سبسکرائبر ہیں وہ انتظار کرتے ہیں میری ویڈیوز کا لیکن نہیں آ رہی تھی کچھ مسئلے مسائل کی وجہ سے۔ تو آج میں اپنا واپسی سے چینل اسٹارٹ کر رہا ہوں انشاءاللہ، تو ڈیلی اپڈیٹ یا ویکلی اپڈیٹ میں آپ کو دیتا رہوں گا۔ تو گائز، آج کی ہماری اس ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ ہم واٹس ایپ کے ذریعے کیسے ارن کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہ کوئی واٹس ایپ نے ٹرک نہیں نکالی ہے، یہ میں آپ کو اپنی طرف سے خود بتا رہا ہوں طریقہ، جو میرے بھائی یوٹیوب پہ کام کرتے ہیں، ویب سائٹس پہ کام کرتے ہیں اور بہت ساری یعنی کہ ایسی چیزیں ہیں جن پہ لوگ کام کرتے ہیں، تو اس پہ لوگ ارن کرتے ہیں۔ تو اس میں ہم یہاں پہ آپ کو اسی سے ریلیٹڈ واٹس ایپ پہ کس طریقے سے ارن کر سکتے ہیں ہم وہ آپ کو بتائیں گے۔ تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ ہیلو دوستو، اگر آپ نے ہمارا زین العابدین ٹی وی چینل سبسکرائب نہیں کرا ہوا ہے تو ابھی سبسکرائب کے بٹن پر کلک کر کے ہمارا چینل سبسکرائب کریں، اور ہاں، بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولیں۔ تو دوستو، یہاں پہ سب سے پہلے ہمارے پاس آتا ہے، دیکھا ہوگا کہ یہ ایک ADFLY کے نام کا یو آر ایل لنک ہے۔ تو یہاں سے آپ اس کو کیا کر سکتے ہیں، آپ نے اپنی ویب سائٹ کا لنک یہاں پہ دینا ہے یا ویڈیو کا لنک آپ نے یہاں پہ دینا ہے، اس کو شرنک کر لینا ہے۔ آپ کو شرنک کیسے ہوتا ہے، میں اگر کسی کا بھی سمجھو ایک میں یوٹیوب ہی لے لیتا ہوں، ٹھیک ہے؟ اب میں یوٹیوب پہ جاتا ہوں، میں کوئی بھی ایک ویڈیو دے دیتا ہوں، یہاں پہ آ کے اس کو کاپی کرتا ہوں اور اس کے بعد یہاں پہ اس کو میں پیسٹ کرتا ہوں، اس کو شرنک کرتا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ آ گیا یو آر ایل، ٹھیک ہے؟ آپ نے پہلے کیا کرنا ہے، آپ نے پہلے یہاں پہ اکاؤنٹ بنا لینا ہے، ٹھیک ہے؟ اکاؤنٹ بنانے کے بعد آپ کو یہاں پہ ایڈورٹائزمنٹ کے پیسے ملیں گے، ٹھیک ہے؟ اب آپ کیا کر سکتے ہیں اس کے ذریعے، آپ نے یہاں پہ لنک چھوٹا کر لیا ہے، اس کے اوپر آپ نے کاپی کر لینا ہے اس کو، پھر آپ نے جانا ہے اپنے واٹس ایپ پہ۔ واٹس ایپ آپ یہاں پہ ڈائریکٹ ویب ڈاٹ واٹس ایپ کر کے بھی کھول سکتے ہیں، جیسے کہ میں یہاں پہ آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے؟ یہاں سے ویب ڈاٹ واٹس ایپ ڈاٹ کام کر کے بھی کھول سکتے ہیں، اور یہاں پہ آ کے آپ کے جتنے بھی گروپس ہوں وہاں پہ جا کے اس یو آر ایل کو پیسٹ کریں، بڑے بڑے گروپس جوائن کریں آپ، یعنی کہ ویڈیوز کو کاپی کر کے اپنی یوٹیوب کی یہاں پہ آ کے پیسٹ کریں، تو یہاں سے بھی آپ کو ارننگ مل سکتی ہے، ٹھیک ہے؟ ایسے ہی ADF.ly کی طرح بہت ساری ایڈورٹائز ہیں جو کہ ایڈ کے پیسے دیتی ہیں۔ اس میں ہوتا کیا ہے، اچھا، جو بندہ یہاں اس لنک پہ کلک کرتا ہے، کلک کرنے کے بعد ADFLY کا ایک پیج آ جاتا ہے، جیسے کہ ہم یوٹیوب پہ کھولتے ہیں تو وہاں پہ اسکپ ایڈ آتا ہے 5 سیکنڈ کا، یہاں پہ بھی اسکپ ایڈ آتا ہے، تو اس کو یہاں آپ کو اس کے اسکپ ایڈ کے پیسے ملیں گے۔ جیسے کہ ADFLY ہو گیا ہے، اس کے علاوہ ایڈ یو ڈاٹ می، یہ ایک ویب سائٹ ہے، ٹھیک ہے؟ اب میں آپ کو یہ بھی دکھا، دیکھیں آپ یہاں پہ بھی جوائن نہ کر کے آپ اس کے یہاں پہ یو آر ایل یعنی کہ دکھاتا ہوں، میں آپ کو یہاں بھی پیسٹ کر کے دکھاتا ہوں۔ اچھا، یہاں پہ میں نے بھی فی الحال جوائن نہیں کرا ہوا، اس کی وجہ سے یہ شرنک ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ شیئرڈ لنک آپشن آ گیا، اب یہاں سے آپ اس کو شیئر کر سکتے ہیں یا اس کو کاپی کر لیتے ہیں پورا، تو وہاں پہ آ کے آپ کاپی کر کے آپ اس کو پیسے کر کے یہاں بھی آپ ارن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور بہت ساری ایسی ویب سائٹ ہیں جو آپ کو ایڈ کے پیسے دیتی ہیں، تو آپ اس کو یوز کر کے تو آپ اس کے ذریعے بھی ارن کر سکتے ہیں۔ تو گائز، یہ میرا بہترین مشورہ ہے، جن بھائی کی یوٹیوب سے ابھی تک ارننگ اسٹارٹ نہیں ہو رہی ہے، ویب سائٹ سے ارننگ اسٹارٹ نہیں ہو رہی ہے، تو وہ اس کے ذریعے بھی ارن کر سکتے ہیں، اور جن کی اسٹارٹ ہے وہ آلریڈی ارن کر رہے ہیں، تو وہ اس طریقے سے بھی ارن کر سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ اپنی ارننگ میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ تو گائز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو ضرور لائک کریں، کمنٹ کریں اور ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تھینک یو فار واچنگ گائز، اللہ حافظ۔